ناظرین، یہ ہے ناران سے 45 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود بیسل کا مقام۔ بیسل وہ مقام ہے جہاں سے دودی پتھر کے لیے شوقین افراد اپنی ہائکنگ کا آغاز کرتے ہیں۔ یہ ہائکنگ ٹریک لگ بھگ 16 کلومیٹر لمبا ہے، جسے طے کرنے میں 8 سے 9 گھنٹے کا وقت درکار ہوتا ہے۔